ظفرآباد میں زیر تعمیر تحصیل ہیڈ کوارٹرز کی زمین پر گندم کی فصل کاشت کر لی گئی۔ ظفرآباد میں زیر تعمیر تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں سینکڑوں کنال اراضی پر گندم کی فصل کاشت کر لی گئی ہے، جبکہ محکمہ صحت کے افسران نے سرکاری زمین پر گندم کی فصلی کاشت کے بارے میں معلومات حاصل کر لی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اسپتال کی بلڈنگ تعمیر کرنے والے کانٹریکٹر نے فصل کاشت کی ہے، جبکہ کانٹریکٹر سے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے بتایا کہ سرکاری زمین ہے اور اس پر ہم نہیں محکمہ صحت کے افسران نے مقامی ذمہ داروں سے ملی بھگت کر کے فصل کاشت کروائی ہے۔ تحصیل اسپتال کی زمین پر کاشت کی گئی گندم کی فصل کس کی ہے کوئی بھی یہ بتانے کے لیے تیار نہیں۔ اہل علاقہ نے اعلی حکام سے صورتحال پر نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔